आपकी मीडिया के 3 सीनियर बंधु ने कितने महीने पहले अपने चैनल के ऊपर इसको बेनकाब किया था जी। शाहजेब खाजादा ने किया था, जो भी मुर्तजा अली शाह ने किया था जी। तो उस वक्त उनका नोटिस नहीं दिया गया। अब जब बीबीसी ने उसका नोटिस ले लिया, उसमें खबर आ गई, तो अब उनको ये आ गया कि यूरोप के अंदर तो इस किस्म का नेटवर्क बना है और सोशल मीडिया का नेटवर्क बना है। यूरोपियन यूनियन डिसइंफॉर्मेशन लैब ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसको इस वक्त पूरी इंटरनेशनल मीडिया जिसको डिस्कस कर रहा है। इस रिपोर्ट में मुकम्मल तौर पर एक्सपोज किया गया है कि किस तरह भारतीय हुकूमत से लिंक्ड बाज जो एक न्यूज़ सर्विस और एक NGO पूरी दुनिया में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक फ़ेक न्यूज़ और एक प्रोपेगेंडा का एक जो नेटवर्क है वो चला रहा है। इसकी हम आपको पूरी तफसीलात थोड़ी देर में बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जो बात आपको मैं बताना चाह रहा हूँ यहाँ पर वो ये है कि आज जिस रिपोर्ट का पूरा पाकिस्तानी मीडिया जिक्र कर रहा है, इंडियन मीडिया जिक्र कर रहा है, जो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन या BBC ने जिसको बहुत प्रोमिनेंटली जिसको अपने पेजेस पर छापा है, अपने वेबसाइट पे छापा और उसके ऊपर प्रोग्राम्स किए, ये रिपोर्ट इसकी बुनियाद मैंने रखी थी आज से 3 साल पहले सितंबर 2017 में, और उससे पहले नवंबर 2016 में मैंने इसी जो नेटवर्क है इसके हवाले से सबसे पहले रिपोर्ट्स जियो न्यूज़ पर की थी मैंने, और वो रिपोर्ट्स चली थी शाहजेब खानजादा के शो में। आपको हम थोड़ी देर में दिखाएंगे कि मैंने उस वक्त आज से तकरीबन 3 साल से भी कबल क्या रिपोर्ट किया था और जो अभी जिस रिपोर्ट की पूरी दुनिया में चर्चा है वो है क्या। सबसे पहले आप ये देखिए कि शाहजेब खानजादा शो में उस वक्त जो आज से तकरीबन 3 साल पहले शाहजेब खानजादा शो में मैंने क्या कहा था। बहुत बड़ी कैंपेन है, तकरीबन 2.5 से 3 मिलियन फ्रैंक्स तक की इसकी कॉस्ट बनती है। जो पूरी नई वेबसाइट सेटअप की गई है, नई तंजीमें सामने आई है, ये पूरा एक नया जो स्ट्रक्चर है वो सामने आया है। इस रिपोर्ट के बाद अब आप देख सकते हैं कि जो EU डिसइंफॉर्मेशन लैब की रिपोर्ट है वो क्या है। ये जो उस वक्त जो आज से 3 साल पहले जो एक नेटवर्क था जो मैंने तकरीबन 4 महीने की उस वक्त की रिसर्च और इन्वेस्टिगेशन के बाद जिसको एक्सपोज किया था जेनेवा में, उसका फॉलो अप है ये। वो जो रिपोर्ट उस वक्त हमने की थी जो जियो न्यूज़ पर की थी, द न्यूज़ में जिसकी रिपोर्ट छपी थी, और जंग अखबार में इसके ऊपर मेरी न्यूज़ रिपोर्ट छपी थी। उसके बाद जो EU डिसइंफॉर्मेशन लैब है उसने और BBC ने कोलैबोरेशन से इस रिपोर्ट को आगे बढ़ाया और उन्होंने इस पर काम किया। चूँकि उनके पास जो रिसोर्स जो EU डिसइंफो लैब है उनके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, उनके जो रिसर्चेज हैं वो तकरीबन 2 साल उन्होंने सिर्फ इस रिपोर्ट पर काम किया, कोई और काम नहीं किया। हमारे पास तो वसाइल होते ही नहीं है इस तरह की रिपोर्ट करने के लिए, लेकिन उसके बावजूद हमने आज से 3 साल कबल ये बताया था कि किस तरह से जो जेनेवा है उसको इंडिया ने बुनियाद बनाकर, ब्रसल्स को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा नेटवर्क खड़ा किया हुआ, जिसका मकसद पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जाली कैंपेन चलाना, वहाँ पर जो जाली हाइड प्रोटेस्टर्स को लाना। आप जो विजुअल्स देख रहे हैं, जो वीडियोस देख रहे हैं, ये वो वीडियोस थी जो मैंने उस वक्त बनाई थी, और इन वीडियोस में देखा जा सकता है कि किस तरह से इंडिया ने जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो मुख्तलिफ जो इमिग्रेंट्स हैं, उनको हायर किया हुआ था डेली वेजेस पर, और उनको पाकिस्तानी बनाकर वहाँ पर प्रोटेस्ट किया जाता था, और फिर इन प्रोटेस्ट को एम्पलीफाई किया जाता था। जो ANI जो एशियन न्यूज़ नेटवर्क है इंडिया का, वहाँ पर EU की जो अब आपको मैं बताता हूँ कि जो डिसइंफॉर्मेशन लैब की जो रिपोर्ट है उसमें यही चीज़ है, उसको फर्दर एक्सप्लेन किया गया है, और वो ये एक्सप्लेनेशन सामने आई है कि हमने जो उस वक्त कहा था कि जो फेक न्यूज़ की वेबसाइट्स कायम की गई हैं, फेक कैंपेन चलाए जाते हैं, और जो फर्जी नाम है उनको उनके ज़रिए पाकिस्तान को बदनाम किया जाता है, और पाकिस्तान के हवाले से कश्मीर दहशतगर्दी और मुख्तलिफ दीगर इशूज़ के हवाले से पाकिस्तान पर कैंपेन चलाई जाती हैं। अब डिसइंफो लैब ने उनके ऊपर एक्सपेंड किया, और ये उन्होंने इस्टेब्लिश किया है कि इंडिया ने तकरीबन जो दुनिया के 100 से ज़ायद ममालिक बनते हैं वहाँ पर उन्होंने एक पूरा मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स या वेबसाइट्स का इन्फो का एक नेटवर्क बनाया। तकरीबन इन टोटल 750 वेबसाइट्स उन्होंने इस्टेब्लिश की। इन वेबसाइट्स में से जो अक्सरियत वेबसाइट्स हैं उनका मकसद ये था कि वो टारगेट करती थी पाकिस्तान को, यानी पाकिस्तान के हवाले से या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर कोई एक आर्टिकल छपता है एक वेबसाइट पर, तो वो इन पूरी जो तकरीबन 750 वेबसाइट थी, चाहे वो जो न्यूयॉर्क में है कोई वेबसाइट, जो वाशिंगटन में है, ब्रसल्स में है, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, उन पर भी वही आर्टिकल रिफ्लेक्ट होता था। और उनसे फिर जो ANI जो न्यूज़ नेटवर्क है इंडिया का, जो बहुत बड़ा न्यूज़ नेटवर्क है, रॉयटर्स जैसी न्यूज़ एजेंसीज़ के साथ उनकी कोलैबोरेशन है, फिर वो इस सारा प्रोपेगेंडा को वो उसको एम्पलीफाई करते थे और उसको एक वो जो लेजिटिमेसी वो देते थे कि ये देखिए कि किस तरह दुनिया जान की ये बड़ी बड़ी जो वेबसाइट्स हैं
وہ پاکستان کے خلاف یہ کر رہی ہیں. لیکن اصل جو ویب سائٹس کا جو اوریجن ہے ان کو چلانے والا ایک سریواسٹکا گروپ ہے انڈیا کا, وہ تھا, چند انڈیویجولز تھے, ایک فیملی ہے. یہ پورے نیٹ ورک کو وہ لوگ کنٹرول کرتے تھے. ان کے نام اور ان کے جو کرتوت ہیں ان کو مکمل طور پر وہ اب سامنے آ چکے ہیں. لیکن جس میں جو پورا آپریشن تھا اس ہم نے اس وقت بھی آپ کو بتایا تھا, اب بھی بتا رہے ہیں کہ اس آپریشن کے لیے ملینز آف پاؤنڈز ایوری منتھ خرچ کیے جاتے تھے. بہت بڑی تعداد میں سٹاف ہے جو اس وقت انہوں نے ہائر کیا تھا, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ مختلف یورپین یونین کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے ساتھ لابنگ کرنا, اس کے ساتھ ساتھ جو برٹش پارلیمنٹیرینز اور جو مختلف یورپین یونین کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ لابنگ کرنا, ان کو مقبوضہ کشمیر کے وزٹس کرانا, ان کو انڈیا لے جانا, ان کی لک آفٹر کرنا, ان کو ہاسپٹیلٹی دینا, اور پھر اس کے بدلے میں ان سے نریندر مودی کی تعریف کروانا اور پاکستان کے خلاف آرٹیکلز لکھوانا ہے. اس میں ایک پورا ایک نیٹ ورک ہے جو یورپین یونین کے لیول پہ, جو یورپ کے مختلف ممالک میں جو خاص طور پہ بہت سارے جو ہارڈ لائن کنزرویٹو جو ایم ای پیز ہیں, ممبر آف یورپین پارلیمنٹس ہیں, ان سب کے بارے میں اب یہ ڈاکیومنٹڈ ہو چکا ہے کہ وہ سارے لوگ پیسے لے کر انڈیا کے دورے کرتے رہے اور جو انڈیا کی جو خفیہ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ کام کرتے رہے. یہ جو نیٹ ورک ایکسپوز ہوا ہے, اس نیٹ ورک نے ایگزیکٹلی یہی کام کیا تھا کہ یہ سارے مختلف جو ایم ای پیز تھے ان کو اپنے ساتھ ملانا. اور بہت ہی جو انٹرسٹنگ فیکٹس یہ سامنے آئے ہیں کہ یہ اس حد تک انہوں نے اتنا سوفسٹیکیٹڈ آپریشن بنایا ہوا تھا کہ بعض ایسے لوگ جو آج سے 20 سال پہلے مر گئے تھے ان کی جو آئیڈینٹیٹیز تھی, ان کے جو پیپرز تھے, ان پیپرز کو بھی استعمال کیا. ان کے نام سے مرے ہوئے لوگوں کے, جو لوگ, ایک پروفیسر ہیں جو 2006 میں مر گئے تھے, ان کے نام سے آرٹیکلز اس سال بھی چھپا. یعنی یہ دکھایا گیا کہ وہ جو شخصیت ہے وہ ابھی زندہ ہے. بہت ساری ایسی جو این جی اوز ہیں, جو انہوں نے خریدی ہوئی تھی, یعنی کئی ایسی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل میں اور جو یو این کے اندر جو ایکریڈٹ این جی اوز ہیں, بظاہر لگتا ہے کہ وہ افریقہ میں شاید ایجوکیشن کے پروجیکٹ پہ کام کر رہی ہیں یا وہ کیوبا میں کسی وہاں پہ پانی کے کسی پروجیکٹ پہ کام کر رہی ہیں. لیکن وہ جب جنیوا کے فورمز پہ, جو یو این کے فورم پر جب وہ آرگنائزیشن جب وہ اپنی اپرچونٹی اویل کرتی تھی, چونکہ ایکریڈیٹیشن تھی, بات کرتی تھی, ان کا ٹاپک اینڈ پہ آگے ختم ہوتا تھا پاکستان, سپیک, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر اور اس طرح کے ایشوز. سو اس طرح کا یہ ایک سوفسٹیکیٹڈ نیٹ ورک تھا کہ جس کا مقصد یہ تھا کہ ان ڈورمنٹ آرگنائزیشنز کو رکھنا, ایکٹیو آرگنائزیشنز کو رکھنا, اور پھر جب ضرورت پڑے ان کو ایکٹیویٹ کر دینا اور ان سے اپنا جو ایجنڈا اس کو آگے چلانا. یہ صرف ایک اسپیکٹ تھا. اس کے علاوہ جو یونائٹڈ نیشنز کے لیول پر وہ, اس کے علاوہ مختلف جو کیمپینز چلانا, کروڑوں پاؤنڈز کی جو انہوں نے کیمپین چلائیں جو یورپ کے مختلف شہروں میں, جس میں پاکستان کے حوالے سے اور فری بلوچستان کے حوالے سے بات کی گئی. مختلف جو پاکستانی جو اس حوالے سے وہاں پر جو مختلف ایلیمنٹس تھے ان کو اس حوالے سے انکریج کرنا. اور اس میں یہ بھی بہت ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ جو انڈیا کی طرف سے اس رپورٹ پر جن لوگوں نے کام کیا وہ سارے انڈین جرنلسٹ ہیں. انڈین جرنلسٹ نے انڈیا کے اندر سے ہو کر انہوں نے اس جو ایو ڈس انفارمیشن لیب ہے اس کے لیے انہوں نے گراؤنڈ ورک کیا تقریباً 1 سال تک, اور اس کے بعد انہوں نے اس رپورٹ کو اب سامنے لایا. اور اس رپورٹ کا, جس کو انڈیا کرونیکلز کا نام دیا گیا, اس میں جو تفصیلات دی گئی انہیں, جس انداز سے یہ تحقیق کی گئی اور جتنا پیسہ اس پر سپینڈ کیا گیا, پورا ریسورس, تاکہ ان سارے فیکٹس کو سامنے لایا جائے. یہ رپورٹ پڑھ کر بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ کتنی ایک کلینکل, ایک فورینزک رپورٹ ہے جو واضح طور پر یہ ایکسپوز کرتی ہے کہ کس طرح انڈیا انٹرنیشنلی پاکستان کے خلاف کام کرتا رہا. لیکن آخر میں جو بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ سارا اسکینڈل سامنے آنے کے بعد ایک بات یہ ظاہر ہو رہی ہے کہ اس پورے عرصے میں جو پاکستانی حکومت ہے وہ کیا کر رہی تھی. کیا یہ جو اتنا بڑا اسکینڈل ہے, کیا یہ پاکستانی حکومت نے جو ہماری فائنڈنگز جب ہم نے دی تھی اس کے بعد انہوں نے اس حوالے سے کچھ کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. جو اس وقت مسلم لیگ کی حکومت تھی, اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, کیا ان ساری چیزوں کے سامنے آنے کے بعد کوئی ایفرٹ کی گئی اس ساری چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے؟ نہیں. چونکہ پاکستانی حکومت کی, جو پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں, ان کی ساری جو ایفرٹ ہے وہ پاکستان کے اندر اپنے ہی جو پاکستانیز ہیں ان کے خلاف ہے, ان کو وہاں پر فٹ کرنے کے لیے ہے. ان کے اوپر سرویلنس بھی پاکستانیوں کے خلاف ہوتی ہے, پاکستانیز کے خلاف کرتے ہیں. پوری جو اٹینشن ہے, پورا فوکس ہے وہ ڈومیسٹک ہے, وہ انٹرنیشنل نہیں ہے. جبکہ انڈیا کا جو فوکس ہے وہ انٹرنیشنل ہے, انٹرنیشنل لابنگ ہے. خطرناک بات یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی رپورٹ سامنے آنے کے بعد بھی جو وہ نیٹ ورکس ہیں وہ ابھی تک کام کر رہے ہیں, بلکہ وہ آگے یہ کام اپنا جاری رکھیں گے. لیکن بدقسمتی سے جو اس وقت کے جو حالات ہیں
وہ یہ ضرور لگ رہا ہے کہ اس وقت اس رپورٹ کے حوالے سے پاکستانی میڈیا میں خبریں چلی ہیں، حکومتی بیانات سامنے آئے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی سے مطالبات کیے گئے ہیں، لیکن حکومت کی طرف سے بالکل نہیں لگ رہا کہ اس رپورٹ کو بنیاد بنا کر کیا کچھ کنکریٹ انٹرنیشنل سٹیپس لیے جائیں گے یا نہیں، چونکہ اس وقت جو موسٹ امپورٹنٹ حکومت کے لیے اور جو دیگر جو پلیئرز ہیں ان کے لیے جو موسٹ امپورٹنٹ چیز وہ ہے فکس کرنا پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس، باہر پاکستان کی دنیا سے اس وقت کیا ہو رہا ہے، اس وقت جو پاور کوریڈورز میں جو لوگ ہیں یہ اس وقت ان کا کنسرن نہیں لگ رہا۔